الله أكبر. ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اس پاک سرزمین پر جتنا ہو سکے اپنی زبانوں کو ذکر الہی میں تر رکھیں, اللہ کی پاکی بیان کریں. یہ پاک شہر ہے, پاک جگہ ہے, پاک نبیوں کی اداؤں کو ہم ادا کرنے کے لیے آئے ہیں. الحمدللہ یہ اللہ کا بڑا احسان ہے, ہم اس قابل نہیں ہیں, ہم اس قابل نہیں ہیں. اللہ نے کرم فرمایا, کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ میں نے بہت مشکل سے پیسہ جمع کیا, ایک دنیاوی وسائل ہے, پیسہ ایک ذریعہ ہے. المال والبنون زینت الحیات الدنیا, مال اور اولاد خوبصورتی ہے دنیا کی, ہے کہ نہیں؟ کئی بادشاہ ہمارے سامنے چلے گئے خالی ہاتھ چلے گئے, ہاں ایک پیسہ ذریعہ ہے, لیکن الحمدللہ کئی مرتبہ علی صاحب بھی گواہ ہے, حمزہ بھی گواہ ہے, بیچاروں کو نبی پور سے بمبئی تک جانے کا ٹرین میں کرایہ نہیں ہے, ایسے لوگ بھی حج میں آئے. کس نے بلایا؟ اللہ نے بلایا. وہ مسبب الاسباب ہے, جب وہ بلانا چاہے, وہ کرم کرنا چاہے تو پھر دیر لگتی نہیں ہے. الحمدللہ پیسہ ایک ذریعہ ہے, محنت کی ہے کمائے, اور اللہ نے یہ بات یہ ذہن ہمیں دیا. ہمارے دماغوں میں یہ بات کب آئی کہ بھائی چلو صحیح میں حساب ہو گئی, چار فرض تو ادا کر لیے, کل میں شہادت سے دائرہ اسلام میں شامل ہو گئے, نماز پنجگانہ پڑھ رہے ہیں, روزہ رکھ رہے ہیں, زکات دے رہے ہیں, لیکن جو ایک اہم فریضہ ہے حج, وہ بھی صحیح